السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں براک نیوز، میں ہوں ہما خان۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر لیا اسد الرحمان نے ڈی ایس پی صدر لیا عمران خورشید کے ہمراہ امام بارگاہ ڈاکٹر سید فقیر حسین شاہ میں منعقد یکم محرم الحرام کے بڑے اجتماع کے سیکورٹی معاملات کا جائزہ لینے کے لیے دورہ کیا۔ ڈی پی او کا ایس ایچ او شاہد عباس خان، سیکورٹی انچارج شبیر خان چانڈیو اور اقبال میلوانا سیکورٹی برانچ کے زیر نگرانی کیے گئے سیکورٹی انتظامات پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہنا تھا کہ سیکورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے ہیں، واک تھرو گیٹس بیریئرز نصب کیے گئے ہیں اور سی سی ٹی وی کیمرے بھی انسٹال کیے گئے ہیں جنہیں مسلسل مانیٹر کیا جا رہا ہے۔ ڈی پی او کا کہنا تھا کہ اسلام امن کا پیغام دیتا ہے، علماء کرام اپنے بیانات میں امن و سلامتی اور رواداری کا پرچار کر کے سامعین کو مثبت پیغام دیں اور کسی بھی فرد یا قوم کی دل آزاری کا سبب بننے والی گفتگو سے گریز کیا جائے۔ اس موقع پر ایلیٹ فورس اور پنجاب پولیس، ٹریفک پولیس کے چاکو چوبند دستے، سول ڈیفنس کے اہلکار اور 1122 کے جوان اپنے فرائض پر مامور ہیں۔